नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आँखों को बेदार कर दे वादा ए दीदार से, आँखों को बेदार कर दे वादा ए दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे जौहर गुफ्तार से। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि निशाने सजदा सजाकर बहुत गुरूर न कर, निशाने सजदा सजाकर बहुत गुरूर न कर, वो नियतों से नतीजे निकाल लेता है। जाहिद तुझे मालूम नहीं अंदाज़े अकीदत, जाहिद तुझे मालूम नहीं अंदाज़े अकीदत, सर खुद बखुद झुकता है झुकाया नहीं जाता। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले आप तमाम अजीज़ दोस्तों को और हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ बड़े और बुज़ुर्गों को और हमारे पर्दानशीन माँ और बहनों को हमारा अदब से भरा सलाम कबूल हो। और बाद उसके हमारे गुलशन के तमाम चहकते और महकते हुए फूलों को, यानी तमाम छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को हमारा दुआ और प्यार हो। आइए तो अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत, वो इस्लाम जो तमाम आलम के लिए रहमत है। जी हाँ नाज़रीन, अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में इस्लाम की तारीख़ और दीन मोहम्मदी की हकीकत। मैं इस पेशकश को उम्मत मोहम्मदिया के उन अफराद के नाम मानून करता हूँ जो सही क़यादत और रहनुमाई और क़यादत से महरूम हैं और नामो निहाद उलमा के दामो तरोज़ में गिरफ्तार हैं। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले जो बयान हकीकत आप हज़रात पिछले एपिसोड में समाप्त किए, उसी मौजू पर और आगे के वाक़यात और बयानात समाप्त करें। मौजू मौला अली और अमीर मुआविया का इख्तिलाफ। सवाल व जवाब। जनाब खलील अहमद साहब कशौरी का एक सवाल। आपने कस्बा कशौर जिला बाराबंकी से एक गौर तलब सवाल लिखकर जवाब तलब किया। सवाल है कि जबकि सम्मा न्याज़ी साहब सुन्नी हनफी मसलक को तस्लीम करते हैं और सुन्नी हनफी के नज़दीक चारों खलीफा और तमाम सहाबा कराम को फजीलत है, फिर हज़रत अमीर मुआविया से बेजारी और मुखालिफत क्यों? जबकि अमीर मुआविया के फ़ज़ाइल अहादीस से साबित है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा मुआविया के कंधे पर यजीद को देखकर फरमाया था कि जन्नती के कंधे पर दोज़खी सवार है। इसलिए अमीर मुआविया को सहाबी और जलीलुल कद्र कहा जाता है। लिहाजा आप अमीर मुआविया के मुतलिक के शहाबी हैं या बेजारी का सबब मजहरी तवारीख या अक़वाल बुजुर्गान साबिक और इल्मी व अक़ली दलाइल से आगाह फरमावें। हमारे यहाँ कस्बा कशौर में सुन्नी हनफी के ही दरमियान ज़बरदस्त बहस चल रही है, जबकि उसी दरमियान हज़रत मियाँ मोहम्मद आरिफ अली शाह दानिश सजादा नशीन आस्ताना मखदूम साहब मज़गवां शरीफ भी तशरीफ़ ले आए। आपने फरमाया कि तुम लोग आपस में तल्ख़ बहस मुबाहिशा न करो, बल्कि सम्मा न्याज़ी के पास ये कुल बातें लिख दो, वो खुद समझाएंगे और उलमाए दीन समझ लेंगे। नोट। उसी वक्त हकीकत नंबर 2 पहला एडिशन ज़ेरे तबा थी, इसलिए इस सवाल को भी इसी किताब में शामिल कर दिया। जवाब सुनिए। जवाब सम्मा न्याज़ी। सुनिए अंसारी साहब, हम सुन्नी हनफी हैं, तमाम सहाबा कराम को मानते हैं मगर मुआविया को नहीं, क्योंकि ना वो सहाबी थे, ना जलीलुल कद्र थे और ना उनके फ़ज़ाइल अहादीस से साबित है, बल्कि वो कानून खिलाफत से वाजिबुल कत्ल थे, जिसका खुलासा मंदरजा जेल है। नंबर 1 सुन्नी हनफी अमूमन चारों खलीफा के खिलाफत को मानते हैं। एक कता है अबू बकर, उमर, उस्मान और हैदर खुदा के दोस्त याराने पैगंबर, वही चारों चिरागे बज़्म थे, वही शम्मा सबिस्ताने पैगंबर। गोया सुन्नी हनफी के लिए इन चारों खलीफा के खिलाफत मानना जरूरी है, तब वो यकीनन सुन्नी हनफी है। मगर अमीर मुआविया ने हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को खलीफा ही नहीं तस्लीम किया, बल्कि ऐलान करके जंग सिफ़ाइन जारी किया। लिहाजा अमीर मुआविया को सहाबी तस्लीम कर लेने से खिलाफत राशिदा का बुनियादी दस्तूर ही बातिल हो जाता है। बस तहफ़्फ़ुज़ खिलाफत के तहत किसी तरह मुआविया को सहाबी नहीं कहा जा सकता है। हाँ, अगर चारों खिलाफत की तरदीद कर दी जाए
تو معاویہ کو صحابی اور جلیل القدر جو بھی کہیے خوشی کی بات ہے۔ نمبر 2، حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو علی سے جنگ کرے وہ ہمارا دشمن ہے۔ حق در انجابدست حیدر بود، جنگ اوبا خطا منکر بود، حضرت زامی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو خلافت نہ مانے وہ مرتد ہے اور مرتد پر فوج کشی کی جاوے، جیسے حضرت مالک بن نویرہ رحمۃ اللہ والی یمن کو جنرل خالد نے محض اس لیے قتل کر دیا کہ صرف شبہ تھا کہ شاید وہ حضرت ابو بکر کو خلیفہ نہیں تسلیم کریں گے۔ اسی قانون سے امیر معاویہ بھی مرتد اور واجب القتل ٹھہرتے ہیں، کیونکہ معاویہ نے حضرت علی کو خلیفہ بھی نہیں مانا اور جنگ بھی کیا، پس حضرت علی سے جنگ کرنے والا خطاوار اور حضور سرکار دو عالم کا دشمن ہے، اور خلفائے خلافت کو نہ ماننے والا مرتد اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا دشمن ہے۔ پھر ایسے معاویہ کو صحابی کیسے کہا جا سکتا ہے؟ نمبر 3، قرآن پاک کا فرمان ہے کہ صحابہ کرام کی 3 قسمیں ہیں، والسابقون اولون من المہاجرین والانصار والذین تبعہم بالاحسان، سورۃ توبہ۔ یعنی بقول قرآن 3 قسم کے صحابہ ہیں۔ نمبر 1 سابق اول صحابہ، نمبر 2 مہاجرین، نمبر 3 انصار، جو پیروی کرتے ہیں ساتھ احسان کے۔ سابقون، نمبر 1 سابقون اولون صحابی وہ لوگ ہیں جو حضور کے 17 سال عمر سے 40 سال عمر تک یعنی قبل اعلان نبوت 23 سالہ زندگی میں شریک حال رہے۔ نمبر 2 مہاجرین وہ لوگ ہیں جو وقت ہجرت حضور کے دکھوں میں شریک تھے۔ نمبر 3 انصار وہ لوگ ہیں جو حضور کی خدمتوں میں مددگار رہے۔ مگر امیر معاویہ ان تینوں کسی درجے میں نہیں تھے، بلکہ ابو سفیان معاویہ کی کمانڈری میں حضور کو سب دکھ پہنچایا گیا، پس حضور کو دکھ دینے والا وہی شخص بحکم قرآن صحابی نہیں ہو سکتا۔ نمبر 4 ایسی کوئی حدیث نہیں کہ معاویہ کے کندھے پر یزید کو دیکھ کر حضور نے فرمایا تھا کہ جنتی کے کندھے پر دوجخی سوار ہے، کیونکہ حضور کے بعد وصال 14 سال بعد یزید پیدا ہوا، پھر اپنی پیدائش سے 14 سال پہلے ہی کیسے یزید دیکھا گیا؟ بس یہ سب اموی زمانے کی کہانیاں ہیں تاکہ ان سے امیر معاویہ کی فضیلت ظاہر ہو۔ نعوذ باللہ۔ گو کہ شمس العلماء سبلی نعمانی نے لکھا ہے، جس سے صاف ظاہر ہے کہ حدیثوں کی تدوین بنو امیہ کے زمانے میں ہوئی، جنہوں نے پورے 90 برس تک سندھ سے ایشیا کوچک اور اندلس تک مساجد جامع میں آل فاطمہ اور حضرت علی کی توہین کی، یعنی برسر منبر جمعہ کے خطبوں میں حضرت علی اور بنو فاطمہ کو گالیاں دی گئی اور برعکس اس کے امیر معاویہ کے فضائل کے حدیثیں لکھوائی گئی۔ از سیرت النبی حصہ اول صفحہ 21 مطبع معارف اعظم گڑھ یوپی۔ اس سے بخوبی ثابت ہے کہ بنو امیہ کے 90 سالہ حکومتوں میں امیر معاویہ کے فضائل کے حدیثیں بنوائی گئی اور حضرت علی و بنو فاطمہ کو گالیاں دی گئی۔ پس امت محمدیہ کو چاہیے کہ جن حدیثوں سے امیر معاویہ کی فضیلت ظاہر ہوئے اس کو حدیث نہ سمجھیں اور نہ معاویہ کو صحابی سمجھیں۔ نمبر 5 حضرت مولا علی کے شان اقدس میں خود حضور سرکار دو عالم نے فرمایا کہ من کنتو مولا فعلی مولا، کہ جس امت کا مولا میں ہوں پس اس کے مولا علی ہیں۔ اور حافظ صاحب نے فرمایا آل را کے دوستی علی نیست کافر است، کو جاہد زمانہ شیخ راہ باز، جس کے معنی ہے کہ جس کے دل میں علی کی دوستی نہیں وہ کافر ہے، خواہ کسی مسلک کا بزرگ ہو یا عبادت گزار۔ درسان مولا علی چند اقوال زری ہیں کہ اب تک صرف 3 صدیق ہوئے ہیں، والصدیقون الثلاثہ حزقیل من آل فرعون و حبیب النظار صاحب آل یاسین و علی ابن ابو طالب۔ الشواق محرقہ صفحہ 213۔ ان تینوں میں صدیق اکبر کون ہے، جن کے بابت چند اقوال ہیں۔ نمبر 1 قال علیہ السلام انا صدیق الاکبر مقالہا قبلی ولا یقولہا بعدی الا کذب و مفتر، جس کے معنی ہے کہ حضرت مولا علی کا فرمان ہے کہ مجھ سے پہلے کسی نے نہ صدیق اکبر ہونے کا دعویٰ کیا نہ کبھی بعد میں کر سکے گا، مگر جو جھوٹا وہ مکار ہی کرے گا۔ از میزان الاعتدال صفحہ 211۔ نمبر 2 روایت ان معاذ بن عبداللہ قالت سمعت علی ابن ابی طالب علی ممبر رسول سلام یقول انا صدیق الاکبر، معنی ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے ممبر رسول اللہ پر مولا علی کو فرماتے سنا کہ میں صدیق اکبر ہوں۔
از معارف مطبوعہ عامر شریکہ مصر صفحہ 154۔ نمبر 3، دار احادیث شہیہ قنیت احسان باب التراب و باب الریحانتین بذو القرنین صدیق فاروق سابق یعشوب الامت وغیرہ، جس کے معنی ہیں کہ حضرت علی کے کنیت ابو تراب وہ ابال ریحانتین تھی اور لقب سابق صدیق اور فاروق وغیرہ تھا۔ از فتوی عزیزی 280 ماخوذ از ناسبنان ملک عزوز نہال احمد صاحب نقوی ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ جج یو پی۔ پس ایسے عزت معاب مولا علی کے شان اقدس میں معاویہ نے برسر منبر جمعہ کے خطبوں میں گالی گلوچ کا خطبہ جاری کیا، اور وہ جاری کردہ خطبہ 90 سال تک جاری رہا۔ امام اعظم ابو حنیفہ صاحب نے اس خطبہ کے خلاف تحریک چلائی۔ فرمان رسول انا مدینۃ العلم و علی بابہا کی امانت سے حضرت مولا علی علم لدنی کے مصدر و مخزن ہیں، جن سے اہل تصوف کے تمام سلسلے مربوط اور اس راز امانت سے منور ہے جس کو قرآن پاک نے سراجا منیرہ کی روشنی فرمایا ہے۔ مگر معاویہ نے حضرت مولا علی کے اس علم لدنی کا بھی کوئی ادب و احترام نہیں کیا، بلکہ جنگ کی۔ پھر ایسے معاویہ کو سنی حنفی یا کوئی مرشد صوفی کیسے صحابی تسلیم کر سکتا ہے کہ وہ اپنا سلسلہ تصوف باطل سمجھے؟ نمبر 7، امیر معاویہ کوئی انجان نہ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت پر معاویہ کی عمر 18 سال تھی۔ وہ اچھی طرح ہوش مند تھا اور نہایت مستعدی سے اپنی 38 سالہ عمر تک حضور سے جنگ آزما رہے۔ جبکہ فتح مکہ میں گرفتار کر لیا گیا تو موقع سے فائدہ اٹھایا کہ اپنی جان بچا لیا۔ چند دنوں بعد جبکہ حضرت مولا علی سے جنگ ہو رہی تھی، معاویہ نے دیکھا کہ اب مارے جائیں گے تو نیزے پر قرآن بلند کر کے پھر اپنی جان بچا لیا۔ آخر اس معاویہ کی بازی لگ گئی کہ خلافت کا خاتمہ کر کے پھر اپنی اموی حکومت قائم کر لیا۔ اس وقت معاویہ کی عمر 70 سال تھی۔ تب سے 20 سال بادشاہی کر کے 90 سال کی عمر میں مر گئے۔ پس معاویہ اپنے اس باپ کے بیٹے تھے جس نے اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید کیے، ابو سفیان۔ امیر معاویہ اپنے اس ماں کے جنے تھے جس نے حضرت امیر ہندہ کا خون چوسا، کلیجہ چبایا، امیر ہندہ۔ امیر معاویہ اپنے اس بیٹے کے باپ تھے جس نے سر مبارک حضرت امام علی مقام کو تانا دیا کہ ہم نے بدلہ لے لیا، یزید۔ امیر معاویہ اپنے اس خاندان کے فرد تھے جس خاندان نے رسالت سادات آل و اصحاب کو زیر بار کیا، اموی۔ اتنی خوری شہادتوں کے بعد بھی کوئی سنی حنفی امیر معاویہ کو صحابی کہنے کی کیسے ضرورت کر سکتا ہے؟ اگر معاویہ کا کچھ مرتبہ اسلام میں قرار دیا جاتا تو سنی کے امام اعظم صاحب کم از کم معاویہ کا نام خطبہ میں ضرور پڑھتے، جیسے اکثر صحابہ اکرام کے نام پڑھے جاتے ہیں۔ مگر امام اعظم صاحب نے ہی اموی دور حکومت میں گالی گلوچ کا خطبہ ممنوع کیا۔ اسی وقت معاویہ و یزید کا نام خطبے سے خارج کیا گیا اور خطبے میں آل و اصحاب کا نام لکھا گیا۔ نوٹ: تمام سنی حنفی مرشد صوفی حضرات کو خیال رکھنا چاہیے کہ اپنی مسجدوں میں کوئی ایسی کتاب پڑھنا سننا ہرگز منظور نہ کریں جس میں معاویہ، یزید اور اموی خاندان کے فضائل لکھے گئے ہوں۔ تحقیقی ریکارڈ سے بخوبی ظاہر ہے کہ معاویہ نے حضرت علی کے خلافت کو نہیں تسلیم کیا اور یزید کو اپنا جانشین تسلیم کرا لیا۔ اس کا صاف مطلب یہ ہوا کہ حضرت علی نہیں بلکہ معاویہ چوتھا خلیفہ تھا اور یزید 5واں خلیفہ ثابت ہوگا۔ پس معاویہ کو صحابی تسلیم کر لینا دراصل تسلیم یزیدیت ہے۔ بہرحال سنی حنفی کو لازم نہیں کہ معاویہ کو صحابی تسلیم کرے، در پردہ صحابی تسلیم کر کے در پردہ یزیدیت قبول کرے۔ ناظرین کرام، عجیب و غریب واقعہ ملاحظہ فرماویں۔ جبکہ معاویہ 90 سال کی عمر میں بستر مرگ پر پہنچا، یہاں تک کہ اس کی ٹانگوں کی جان نکل چکی تھی، اس کے عزیز و قارب گھیرے ہوئے تھے، تب معاویہ نے کہا وہ دیکھو فرشتہ آ گیا۔ اب جبرائیل امین کہہ رہے ہیں کہ اے معاویہ تو ابھی تک جس مذہب پر ہے وہ جھوٹا مذہب ہے، لہٰذا اب بھی وہ مذہب چھوڑ دے اور سچا مذہب قبول کر لے۔ تب معاویہ نے لوگوں سے کہا کہ اب میں سابق مذہب سے توبہ کرتا ہوں جس پر اب تک تھا، اور اشارہ کیا کہ اس طاق میں کچھ تراسے بال اور کٹے ناخن رکھے ہیں، لا کر میرے منہ میں رکھ دو، اس کی برکت سے مجھے دوزخ نہیں جلا سکتی۔ تھوڑی دیر بعد مطلق جان نکل گئی۔ اکثر علماء دین کا کہنا ہے کہ وہ تراسے بال اور ناخن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے۔ معاویہ نے اپنے منہ میں رکھوا لیا تاکہ دوزخ سے محفوظ رہیں۔ غور طلب پہلی بات کہ بالفرض مان لیا جائے کہ معاویہ مرتے وقت
दम तक अपने कदीम क्रिश्चियन धर्म पर था। मरने से चंद मिनट पहले बहुक्म जिब्राइल उसे छोड़कर दीन मोहम्मदी कबूल कर लिया। इस बात से साबित होता है कि मुआविया ने जिंदगी भर जो कारनामा पेश किया वो सब खिलाफे इस्लाम और हुजूर से इंतकाम लेना था। फिर वो किस तरह सहाबी हो सकता है? और अगर ये माना जाए कि मरते वक्त इस्लाम से मुर्तद होकर ईसाई मजहब कबूल कर लिया तो भी पैगंबर इस्लाम का सहाबी नहीं माना जा सकता है, क्योंकि सहाबी वफादार होता है, कभी मुर्तद नहीं हो सकता है। दूसरी बात यह है कि अगर बहुक्म जिब्राइल अपना पुराना धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया था, मान लिया जाए, तो भी सहाबी नहीं, क्योंकि दीन मोहम्मदी में हुजूर के बाद जिब्राइल की आमद नहीं। अगर कोई जिब्राइल की आमद जाहिर करे वो दीन मोहम्मदी में नहीं माना जा सकता है। इससे बखूबी साबित होता है कि बिस्तरे मुर्ग पर पहुंचकर मुआविया अपनी पैगंबरी का दावा कर रहा था। बस नाजरीन कराम बखूबी समझ सकते हैं कि मुआविया न पहले ही दीन मोहम्मदी में था और न मरते दम तक इस्लाम कबूल किया। गोया वो रसालत से मजाक कर रहा था, जैसे मरवान भी रसालत का ड्रामा खेल कर मजाक करता था। उसी जुर्म में सहर बदर किया गया था। और मुआविया का बेटा यजीद भी रिसालत को मजाक ही समझता था। उसने एक मजाकिया शेर भी कहा था, बासत हाशिम बिल मुल्क फमा ला मुल्क वला वही नजुल। आज यजीद कि हजरत मोहम्मद ने मुल्क गिरी के लिए एक ढकोसला रचाया था कि फरिश्ता आता और वही लाता है, नौज बिल्लाह। यानी मुआविया ने दावा किया कि मैं भी रसूल हूँ, मेरे पास फरिश्ता आता वही लाता है। और यजीद ने दावा किया कि हजरत मोहम्मद के पास न फरिश्ता आता वही लाता है। और यजीद ने दावा किया कि हजरत मोहम्मद के पास न फरिश्ता आता न वही लाता था। हजरत मोहम्मद की पैगंबरी नहीं बल्कि मुल्क गिरी थी। बस मुआविया यजीद की तरफ से इससे बड़ी गुस्ताखी और तौहीन रसूल और क्या हो सकती है? फिर सुन्नी हनफी के नजदीक ऐसा शख्स जो दीन मोहम्मदी से मजाक करे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना खानदानी इंतकाम लेने की कोशिश करे, किसी तरह दीन मोहम्मदी में नहीं माना जा सकता है। भाई अंसारी साहब, हमारी तो हिम्मत नहीं पड़ती कि मुआविया को दीन मोहम्मदी में होना भी तस्लीम करें। सहाबी और जलीलुल कद्र होना तो आसमान से भी दूर की बात है। सहाबी और जलीलुल कद्र होना तो आसमान से भी दूर की बात है। जी हाँ नाज़रीन, अब हमें दीजिए इजाजत। हम फिर जल्द ही मिलेंगे आपसे तसव्वुफ की रोशनी में लेकर मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत। और आप तमाम नाज़रीन से आपका नियाजमंद भाई नियाजी टीवी का एक नियाजमंदाना गुजारिश है और तमाम इंसानियत से इल्तजा है कि नियाजी टीवी पर पेश किए जा रहे प्रोग्राम मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत को आप हजरात जरूर समाअत करें और ख़ासकर बिलखुसूस उन भाइयों तक ये पैगाम मोहब्बत और पैगाम हकीकत को जरूर पहुँचाएँ जिनके दिल और दिमाग में इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम के बारे में कुछ गलतफहमियाँ डाली गई है। क्योंकि मोहम्मदी इस्लाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम आलम के लिए रहमत है, यानी पूरी कायनात पूरी इंसानियत के लिए रहमत है। इसलिए हम तसव्वुफ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम पेश कर रहे हैं। हमारा मकसद और मनसा सिर्फ ये है कि मोहम्मदी रोशनी से ज़माना रोशन हो जाए, हक और बातिल को ज़माना जान ले, उलमा 72 फ़िरक़ों के दजल का पर्दा चाक हो जाए और हमारे आका व मौला को का तौहीन न की जाए, उनकी शान अक़दस में गुस्ताखी न की जाए। जी हाँ नाज़रीन, अगर आप हुसैनियत और मोहम्मदियत को पसंद करते हैं तो आप हमारे इस मोहम्मदी पैगाम को तमाम इंसानियत में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारा हौसला अफजाई और तमाम इंसानियत की आखिरत की भलाई के लिए हमारे इस पेशकश को, हमारे नेक कोशिशों को और इस मोहम्मदी पैगाम को और आप अपने इस मोहम्मदी चैनल नियाजी टीवी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। हाँ तो नाज़रीन, हम फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में मोहम्मदी रोशनी लेकर। तब तक के लिए आप तमाम अजीज़ों को अल्लाह हाफिज़। हम नेको बद हुजूर को समझाए जाते हैं, मानो ना मानो आगे तुम्हें इख्तियार है। सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद।